کیا آپ جانتے ہیں کہ ایک ایسا طاقتور زرعی ساتھی آج بھی مارکیٹ میں موجود ہے جو کم قیمت میں زبردست کارکردگی دے سکتا ہے، لیکن حیران کن بات یہ ہے کہ زیادہ تر لوگ اسے خریدتے وقت ایسی غلطیاں کر بیٹھتے ہیں جس سے انہیں بعد میں بڑا نقصان اٹھانا پڑتا ہے۔ اگر آپ نے بھی جلدی میں فیصلہ کر لیا تو شاید آپ بھی اسی نقصان کا شکار ہو جائیں۔ تو آخر یہ کون سا ٹریکٹر ہے، اس کی اصل حالت کیا ہے اور کیا واقعی یہ ڈیل فائدے کی ہے یا نہیں؟ السلام علیکم۔ آج ہم بات کر رہے ہیں فورڈ 3610 ٹریکٹر 1984 ماڈل کے بارے میں، جس کی قیمت تقریباً 11,50,000 روپے رکھی گئی ہے۔ یہ ایک سیکنڈ ہینڈ ٹریکٹر ہے جو فیصل آباد میں موجود ہے اور اس کی مکینیکل حالت کافی بہتر بتائی جا رہی ہے۔ اس میں ولایتی کرنک اور مضبوط وہیکل دیا گیا ہے جو اس کی کارکردگی کو مزید بہتر بناتا ہے۔ اگر انجن کی بات کریں تو یہ ٹریکٹر اپنی پاور اور مضبوطی کے لیے مشہور ہے، خاص طور پر کھیتی باڑی کے مشکل کاموں میں بھی یہ اچھی کارکردگی دیتا ہے۔ مائلیج کے لحاظ سے بھی یہ مناسب ایندھن استعمال کرتا ہے جو کسانوں کے لیے ایک بڑا فائدہ ہے۔ فیچرز کی بات کریں تو اس میں مضبوط گیئر سسٹم، بہتر کلچ اور پائیدار باڈی شامل ہے جو اسے لمبے عرصے تک استعمال کے قابل بناتے ہیں۔ لیکن رک جائیں، یہاں ایک بڑی بات ہے جو زیادہ تر لوگ نظر انداز کر دیتے ہیں۔ اگر آپ نے خریدنے سے پہلے چند ضروری چیزیں چیک نہ کی تو آپ کو بعد میں ہزاروں کا نقصان ہو سکتا ہے۔ سب سے پہلے کلچ کو چیک کریں، اگر چھوڑتے وقت جھٹکا آئے تو سمجھ لیں مسئلہ موجود ہے۔ پھر گیئر باکس کو دیکھیں، اگر کوئی گیئر خود نکلتا ہے تو یہ خرابی کی علامت ہے۔ فرنٹ ایکسل کو ہلا کر چیک کریں، زیادہ تر خلا کمزوری ظاہر کرتا ہے۔ اور انجن اسٹارٹ کر کے اس کی آواز ضرور سنیں، اگر ٹک ٹک یا کھڑ کھڑ کی آواز آئے تو اندرونی مسئلہ ہو سکتا ہے۔ فائدے کی بات کریں تو یہ ٹریکٹر مضبوط، قابل اعتماد اور کم قیمت میں اچھا آپشن ہے، لیکن نقصانات میں یہ شامل ہے کہ چونکہ یہ پرانا ماڈل ہے اس لیے بغیر چیک کیے خریدنا رسک ہو سکتا ہے۔ آخر میں سب سے اہم بات، قیمت فائنل کرنے سے پہلے کسی تجربہ کار مکینک سے مکمل چیک ضرور کروائیں۔ نوٹ: یہی ٹریکٹر نہیں، کوئی بھی سیکنڈ ہینڈ ٹریکٹر اچھی طرح چیک کر کے خریدیں، نہ آنر دھوکہ دے نہ کسٹمر دھوکہ دے۔ اب آپ بتائیں، اگر آپ کے پاس یہ بجٹ ہو تو کیا آپ ٹریکٹر یہی خریدیں گے یا نہیں؟ کمنٹ میں اپنی رائے ضرور دیں اور مزید ایسی معلوماتی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ دوستو، ہمارے اس چینل پر سوزوکی بولان، کیری ڈبے، کاریں اور ٹریکٹر کی ویڈیوز ملتی ہیں اور انشاءاللہ ملتی رہیں گی۔ کار، کیری ڈبہ یا ٹریکٹر کے لیے چینل سبسکرائب کر لیں۔ اللہ حافظ۔